व्यू टीवी की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। अदबी प्रोग्राम की कवरेज के लिए व्यू टीवी की खिदमत हासिल करें और शामिल हो जाएं अदबी धारा प्रोग्राम में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिहम्दिल्लाहि ताला आज हमारे दोनों मुसाबका हुस्न किरात और मुसाबका हुस्न नात अपने इख्तिताम को पहुंचा। सब बच्चों ने बड़े अहसन अंदाज से पढ़ा। इसका नाम भी हमने मुसाबका इसलिए लिखा है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है फस्ताबिकुल खैरात, तुम नेकी के कामों में एक दूसरे से बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया करो। सब ने अच्छा पढ़ा है, लेकिन कुछ ऐसे हैं कि जिन्होंने बहुत बेहतर अपना इजहार किया है, तो इंशाअल्लाह उनको इनामात से भी नवाजा जाएगा। अब मैं मुख्तसर से वक्त के लिए आज की इस बज़म के सरपरस्त आला मलिक मोहम्मद रफ़ीक साहिब, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो अपने मलफूज़ात और इदारे के हवाले से और जो मेहमानान गिरानी हमारे पास मौजूद हैं उनका शुक्रिया अदा करते हुए कुछ अपने अंदाज से और अपने मलफूज़ात से हम सब को मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ। मोहब्बत से इस्तकबाल कीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे तहकीक। मलिक मोहम्मद रफ़ीक साहिब। अस्सलाम वालेकुम। ये अल्लाह ताला की करम है और कारी साहब की मेहनत है सारी। जो इन्होंने ये बूटा लगाया, अल्लाह ताला में तौफीक दे इसको आप जारी करने की, और सब मिलकर इसमें हिस्सा डालते हैं, कोई पीछे नहीं रहता। और ये सबका सेहरा जो है ना वो कारी साहब के नाम है। बहुत मेहरबानी, बहुत खूब। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। खुशी होती है उन लोगों को कि जिन्होंने ये दरख्त लगाया होता है, तो ये इन्होंने मुझे ये एज़ाज़ बख्शा है। हालांकि सारी काविश इन्हीं की है, ये हकीकत मैं बता रहा हूँ, वगरना बंदे के बस में कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह तबारक व तआला का करम और मुखलिस दोस्त साथ न मिलें, तब तक किसी काम में कुछ बेहतरी नहीं आती। तो मैं दुआगो हूँ इनकी सेहत के लिए, अल्लाह ताला इनको उम्र खिज़री अता फ़रमाए और सेहत वाली और हर किस्म की मोहताजी से पाक ज़िंदगी अता फ़रमाए। ये इस मस्जिद के बानियान में से हैं। यार वो दौर ज़रा चश्मे तसव्वुर में लाए ना, जब यहाँ पे कच्ची मस्जिद थी और मस्जिद भी इन्होंने डंडे के ज़ोर से ली थी, और फिर जनाब खड़े हुए थे इस मस्जिद की जो है वो तामीर में, बनावट में, और आज इनका दिल खुश होता है कि मस्जिद आलीशान बन गई है। अभी ऊपर वाला जो माहौल है, इंशाल्लाह जब नेक्स्ट हम प्रोग्राम करेंगे अगले साल, तो इंशाल्लाह ऊपर वाले हाल में करेंगे, और उसकी ज़ेबो ज़ीनत और आसाइश और जो भी खूबसूरती है वो देख के और ज़्यादा आपको खुशी होगी, और इंशाल्लाह ये सिलसिला बढ़ता चला जाएगा। अब मैं मुल्तमिस हूँ इस इदारे के मुहतमिम मोहतरमुल मकाम इज़्ज़त माब सैयद मोहम्मद सादिक शाह साहिब, मैं उनसे इल्तिमास करता हूँ कि मेहमानान गिरामी का शुक्रिया भी अदा करें और अपने मलफूज़ात आलिया से हमें मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। सैयद मोहम्मद सादिक शाह साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, आज हमें और हमारे महल्ला के अहले महल्ला को और इस मस्जिद और मदरसा की इंतज़ामिया को बहुत खुशी है। हम अल्लाह से दुआ किया करते थे, बारी ताला हमारे मस्जिद में भी एक मदरसा हो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हम सब की ये दुआ पूरी की। न सिर्फ पूरी की, और आप देख रहे हैं
کہ 6 ماہ کے اندر ایک ایسا کمپٹیشن یہاں پہ مدارس کا کروایا گیا. تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس دن یہاں پہ 4 5 6 10 حافظ قرآن ہوں گے تو ہم یہاں پہ ایک اس قسم کا ایونٹ کریں گے جہاں پہ آپ تمام لوگ ہوں گے، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی زندگی عطا فرما کہ ہم ان کو حافظ بنتا ہوا دیکھیں. آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ یہ تھے اس ادارے کے محتمم آل رسول آل نبی اولاد علی سید محمد صادق شاہ صاحب، جو اپنے اظہار خیال سے ہم سب کو مستفیض فرما رہے تھے. ہمارے ہر محفل میں تعاون کرنے والے اس مدرسے کے جنرل سیکرٹری میری مراد محترم المقام حکیم مدثر احمد بسرا صاحب، جو کہ جنرل سیکرٹری ہیں انجمن تاجران ٹھوکر نیاز بیگ کے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب بھی آپ کو کسی محفل میں کہا ہے، جتنا کہا ہے اس سے بھی بڑھ چڑھ کے آپ نے تعاون کیا ہے. اتنے لوگوں کی آمین کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں اللہ آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے، اور اللہ ہم سب کے ماں باپ سمیت آپ کے ماں باپ کی بھی مغفرت فرمائے. اب میں ان سے التماس کرتا ہوں کہ وہ اپنا اظہار خیال فرمائیں. 2-4 منٹ کے لیے تشریف لاتے ہیں حکیم مدثر احمد بسرا صاحب. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں اپنی انتظامیہ کی طرف سے جتنے بھی مدارس اس مسجد میں اس مدرسے میں تشریف لائے ہیں ان کی دل کی عطا گرانیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور دوسرا یہ کہ یہ ادارہ اہل محلہ سے میری گزارش ہے کہ یہ ادارہ کسی ایک فرد کا نہیں ہے، یہ ادارہ ہم سب کا ہے. اور تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ یہ پودا لگایا ہے جس میں کوئی شک نہیں کہ قاری مزمل صاحب کی انتھک محنت شامل ہے، اور اب ہم نے سب نے مل کے اس کو آگے بڑھانا ہے. اور میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کریں. اور تیسری چیز یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے، کرم سے، اللہ کی رحمت سے کوئی پتہ نہیں ہماری کون سی کاوش، کون سی نیکی ہمارے کام آ جائے، کیونکہ اب اس وقت کی ضرورت ہے کہ ہم دنیاوی تعلیم پہ تو بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں اور ہر گھر میں اس چیز کے لیے کوشش بھی کی جاتی ہے، لیکن قرآن کی تعلیم کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے، جو کہ ہمارے لیے سب سے ضروری ہے اور ہمارے لیے آخرت کا بخشش کا باعث بن سکتی ہے. تو میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو بھی اس مدرسے میں لے کے آئیں. اور میں دوبارہ پھر ان تمام دوستوں کا، تمام علماء کرام کا اپنی انتظامیہ کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں پہ تشریف لائیں. بہت شکریہ. ماشاءاللہ یہ تھے جناب حکیم مدثر احمد بسرا صاحب. آپ تشریف لاتے ہیں محترم المقام جناب انور قادری صاحب اور اپنا اظہار خیال فرماتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افراد آتے ہیں تو رونق دوبالا ہوتی ہے. مقابلہ ہوا، جو جس منزل پہ آیا ان کو اسی حساب سے انشاءاللہ انعام ملے گا. بہت مشکور ہوتا ہے پھر سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخری اظہار خیال کے لیے صرف 2 منٹ کے لیے پروفیسر فیض احمد فیضی صاحب، میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اس پروگرام کے حوالے سے کچھ اظہار خیال فرمائیں. نعرہ تکبیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بہت ہی محترم مقام قاری مزمل رحمان صاحب، میری اس مسجد کمیٹی کے ذمہ داران، اہلیان محلہ، عزیز طلبہ، میں قاری صاحب کا خاص طور پہ اور اپنی انتظامیہ کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے خصوصاً کل یہ دعوت دی کہ صبح یہ محفل ہے تو آپ نے لازمی آنا ہے. تو حقیقت ہے کہ ظاہر ہے کہ قرآن کی محفل ہو اور آدمی کا دل اس میں نہ لگے، تو میں سو نہیں سکا. صبح میں اس بے چین رہا کہ میں اس میں شرکت کروں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی اچھی بات کوئی نہیں ہے کہ ہمارا یہ
کلمہ پڑھنا، مسلمان ہونا، اس پاکستان میں رہنا کہ جس کی بنیادی کلمہ ہے تو اس پہ عمل کرنا، میں سمجھتا ہوں یہی دنیا ہے اور یہی آخرت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ سب کا بہت زیادہ ممنون ہوں، اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اب میں ججز حضرات کو ریکویسٹ کروں گا کہ وہ 2 منٹ کے اندر اپنے ویوز، بچوں کے پڑھنے کے انداز اور اس حوالے سے ہماری کچھ رہنمائی فرمائیں۔ اگر کہیں کوئی خامی ہے تو مختصر سے وقت میں صرف اشارتاً ہمیں اس کے بارے میں آگاہ کریں۔ تشریف لاتے ہیں محترم المقام قاری محمد تنویر مصطفیٰ صاحب، جو کہ مریدکے سے یہاں پہ بطور جج ہمارے پاس تشریف لائے ہیں۔ سبا اشرا انہوں نے کی ہوئی ہے، بہت بڑے قاری ہیں۔ اگر وقت ہوتا تو ان سے تلاوت کلام پاک بھی سنتے۔ تشریف لاتے ہیں قاری محمد تنویر مصطفیٰ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سفیان بن عیینہ لا يكون طالب العلم عاقلا حتى يرى نفسه دون كل المسلمين۔ حضرت سفیان بن عیینہ فرماتے ہیں، یہ ہم سب کے لیے، میں نے خصوصاً طلباء کے لیے یہ حدیث کوٹ کی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ طالب علم تب تک عقل والا نہیں ہوتا جب تک وہ دوسرے لوگوں کو اپنے سے اچھا نہ سمجھے۔ بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ طالب علم جب علم حاصل کرتا ہے تو وہ علم کی جو گرماہٹ ہوتی ہے وہ اس کو اپنا عروج دکھانے پر آ جاتا ہے کہ جو میں ہوں وہ کچھ نہیں ہے، جو میں ہوں وہ کچھ نہیں ہے۔ تو طالب علم ہمیشہ یہ خیال کرے کہ سب مجھ سے بہتر ہیں، میں ہی کم تر ہوں۔ مگر جب وہ طالب علم خود کو ایسا سمجھے گا تو اس کے دل میں دوسرے لوگوں کے لیے محبت پیدا ہو جائے گی، اور یہ محبت اس کے اخلاص کی وجہ سے ہے، یہ اس کے علم ہونے کی دلیل ہے کہ علم انسان کو ادب سکھاتا ہے، تکبر اور حسد نہیں سکھاتا۔ تو اس لیے بہت اچھا پڑھا طلباء نے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس مسجد کی انتظامیہ اور خصوصاً میرے برادر اکبر ہیں حافظ مزمل صاحب، بہت اچھے انسان ہیں، میرے ساتھ پڑھ بھی رہے ہیں MPhil کی کلاس میں، اور میں ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور جو طلباء کرام آئے ہیں ان کو صرف 2 ہی باتیں ہیں کہ بیٹے جو تجوید ہے وہ قرآن کو پختہ کرتی ہے کہ آپ کا لہجہ کیسا ہے۔ جب تک تجوید آپ کی بہتر نہیں ہے آپ عربی لہجہ جات میں نہیں پڑھ سکتے۔ غالباً 8 لہجہ جات ہیں، قرائے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، مقام بیات ہے، مقام حجاز ہے، رست ہے، سبا ہے، عجم ہے، سیکا ہے، یہ سارے مقامات ہیں مختلف۔ تو اگر آپ لوگ اس فیلڈ میں آگے جانا چاہتے ہیں تو بیٹے تلفظ، اس کے بعد کانفیڈنس ہے آپ کا کہ آپ یہاں پہ کھڑے ہیں تو آنکھیں بند کر کے نہ کھڑے ہوں، بلکہ کیا کریں، جو آگے طلباء سن رہے ہیں یا جج حضرات بیٹھے ہیں ان کی طرف توجہ کریں تاکہ آپ کو کانفیڈنس کے نمبر مل سکیں۔ تو یہ بھی ہمارے بچے جو ہے آئندہ نیکسٹ ٹائم یہ مسٹیک نہیں کریں گے۔ بہت سارے بچے ہیں جنہوں نے ایسے آنکھیں بند کر کر ہی پڑھا ہے، تو ایسے نہ کریں، سیدھا دیکھیں یہ طلباء بیٹھے ہیں تاکہ وہ آپ سے امپریس ہوں کہ یار بچہ اچھا پڑھ رہا ہے۔ اگرچہ آپ مسٹیک کر رہے ہیں کوئی نہیں ہے، مگر آپ کے سامنے بیٹھنے والا آپ سے محظوظ ہو رہا ہو کہ یار یہ اچھا پڑھ رہا ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں بیٹے تلفظ، ادائیگی اور تجوید اس کو کریں، اور اس کے بعد آپ کے جو لہجہ جات ہیں وہ بعد والا سسٹم ہے، وہ بڑی آگے والی منزل ہے، وہ لاسٹ منزل آپ کہہ لیں کہ وہ عبور حاصل کر سکتا ہے جس کی تجوید اچھی ہو۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنے بھی طلاب آئے ہیں اور جتنے بھی حاضرین ہیں اللہ تعالی سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ اب تشریف لاتے ہیں میرے برادر اصغر، اللہ تعالیٰ نے بے پناہ صلاحیتوں سے نوازا ہوا ہے،
قاری بھی ہیں، عالم بھی ہیں، محقق بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے بولنے کا بڑا فن بھی عطا کیا ہوا ہے، لیکن وقت انتہائی مختصر ہے، ہم نے 11:15 بجے تک دعا بھی کرنی ہے. تو میں محترم المقام عزت مآب حضرت علامہ مولانا قاری محمد طاہر منور سیالوی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور آپ سے اظہار خیال کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جج صاحبان نے جو فیصلہ کیا ہے وہ ایمان پر مبنی کیا ہے اور حق پر مبنی کیا ہے، اور اگر میں اپنی رائے دے دوں وہ یہ کہ میں فنی بندے کو اچھا سمجھتا ہوں. ایک تو ہے آپ نے علم پڑھ لیا، تجوید کا علم پڑھا ہے، لیکن آپ نے اس تجوید کے فن پر محنت نہیں کی، تو میں اس بندے کو نمبر تو دے دیتا ہوں لیکن اس کو فنی بندہ نہیں سمجھتا. ایک سیاسی شخص ہے، ہم اس کو معاشی نظام نہیں دے سکتے، سیاست میں بڑا فنی ہے لیکن معیشت کے اعتبار سے وہ نہیں چلا سکتا. اسی طرح ایک معاشی شخص ہے، اکنامک کو اچھا چلانے والا ہے، نظام کو اچھا چلانے والا ہے، تو اس کو سیاسی نظام نہیں دیا جا سکتا. تو اسی طرح ہی تو میں بس مختصر یہ عرض کروں گا کہ طلباء نے اچھا پڑھا ہے. یہ تجوید کے طلباء نہیں تھے، پہلی بات تو یہ عرض کر دوں، یہ تجوید کے طلباء نہیں تھے، فرسٹ ٹائم ہاں حفظ کے طلباء تھے، حفظ کے طلباء تھے، تجوید کے طلباء نہیں تھے. تو لہٰذا ہم نے حفظ کے طلباء کی صلاحیتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو نمبر دیے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ طلباء کی کچھ مسٹیک دیکھی ہیں وہ بتا دوں تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو اور سننے والے جو تجوید نہیں پڑھے ہوئے ان کو بھی فائدہ ہو جائے. بیٹے عرض نہیں ہوتا، ارد کلکلا نہیں ہوتا اس میں. او جیسے کہ یسبح لہ ما فی السماوات والارض. اب ایک بچے نے پڑھا والارض تو حروف کلکلا اس میں نہیں آتا. اور اسی طرح بعض بچوں نے لہجہ بھی لگائے لیکن لہجے میں پختگی نہیں تھی. جزاک اللہ، یہ نہ کریں، بس میری بات کو سنیں. لہجے میں پختگی نہیں تھی. جیسے کہ ایک بچے نے لہجہ لگایا تھا، میں آپ کو تھوڑا سا لگا کے دکھا دیتا ہوں. أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ. تو اس میں ٹھہراؤ ہونا چاہیے، قرآن پڑھنے میں ٹھہراؤ ہونا چاہیے. اسی طرح تجوید کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ملیں پھر جا کے اس فن میں نکھار آتا ہے اور دن رات محنت کرنی پڑتی ہے. تو میں دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی علامہ قاری محمد مزمل صاحب کی ان کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ، یہ تھے جناب محترم المقام عزت مآب قاری محمد طاہر منور سیالوی صاحب. تیسرے جج صاحب کہتے ہیں کہ میرے بھی ویوز وہی ہیں جو ان دونوں صاحبان نے پیش کر دیے ہیں. اب آج کی اس محفل کے مہمان خصوصی عزت مآب حضرت علامہ مولانا اخلاق احمد جلالی صاحب جو کہ رحمان پورہ اشرا سے تشریف لائے ہیں، میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور ان بچوں کی تربیت کے حوالے سے، عظمت قرآن کے حوالے سے کچھ گفتگو فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فقال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. صدق اللہ العظیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ
मौला यसल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना और हुजूर ताजदार ख़त्म नबुव्वत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम की बारगाह आलिया में दुरूद व सलाम का नजराना अर्ज़ करने के बाद, मोहतशम सामीन व नाज़रीन हज़रात, अल्लाह ताला के फजल व करम से आज मुझे और आपको इस जामे मस्जिद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और मदरसा अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में अज़ीम शान मुसाबक़ा हुस्न क़िराअत व नात में शिरकत की सआदत हासिल हो रही है। यकीनन बड़ा खूबसूरत लम्हा हर तालिब इल्म ने पढ़ा, अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल हो रहा था। ये तमाम इंतज़ामात करने वाले जुमला इंतज़ामिया के मेंबरान मोहतरम क़िबला मोहम्मद सैयद सादिक शाह साहब की क़यादत में चलने वाला ये अज़ीम शान काफ़िला और इल्मी फ़िक्री रहनुमाई फरमाते हुए आज की इस अज़ीम शान तक़रीब सईद के रूह रवां हज़रत अल्लामा मौलाना प्रोफेसर मुफ्ती मोहम्मद मुज़म्मिल रहमान क़ादरी साहब ज़ीदा मजदहू, आप तमाम अहबाब इंतहाई ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। यकीनन इस इदारे की उम्र तकरीबन 6 माह बतलाई जा रही है और 6 माह की उम्र में इतना बड़ा कदम उठाया कि तकरीबन 9 मदारस को दावत दी गई और इतनी थोड़ी उम्र में इतनी बड़ी कारकर्दगी, यकीनन ये काबिल तहसीन भी है, लायक तकलीद भी है। दुआ है रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में कि अल्लाह करीम इस इदारा को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। यहाँ जो फूल खिला रहे बरसों, यहाँ से ख़ज़ा को गुज़रने की मजाल ना हो, ये दुआ है मेरी। एक हदीस मुबारका आपकी समातों के पेश नज़र करके अपनी गुफ्तगू को समेटता हूँ। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह ताला क़रअ ताहा व यासीन क़ब्ल अन यख़्लुक़स समावाति वल अर्द बिअल्फ़ आबीन फलम्मा समिअतिल मलाइकतुल क़ुरआन क़ालत तूबा लिउम्मतिन युनज़लु हाज़ा अलैहा क़ालत तूबा लिअजवाफ़िन तहमिलु बिहाज़ा क़ालत तूबा लिअलसिनतिन ततकल्लमु बिहाज़ा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस मुबारका के रावी हैं, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने सूरह ताहा और यासीन की खुद अपनी शान के लायक तिलावत फरमाई। कब? क़ब्ल अन यख़्लुक़स समावाति वल अर्द बिअल्फ़ि आमीन, इस ज़मीन व आसमान की तख्लीक से 1000 साल कबल तिलावत फरमाई थी। आज इस तिलावत को सुनने के लिए मैं और आप हाजिर हैं। हमारे तलबा ने बड़ी मोहब्बत से पढ़ा। आप अंदाजा कीजिए कि ये कुरान कितना अजीम कुरान है कि जब न ज़मीन बनी थी, न आसमान बना था, न कायनात के रंगीन नज़ारे, न सूरज, न चांद, न सितारे, अभी सिलसिला इंसानियत का आगाज भी नहीं हुआ था, तो परवरदिगार आलम ने अपनी शान के लायक फरिश्तों के झुरमट में इस कुरान करीम की सूरह ताहा और यासीन की तिलावत फरमाई थी। और इस तिलावत को फलम्मा समियतिल मलाइकतुल कुरान, जब फरिश्तों ने इस तिलावत को ज़बान कुदरत से सुना था तो वो बेसाख्ता बोल कर कहने लगे, क़ालत तूबा लिउम्मति युनज़लु हाज़ा अलैहा, अल्लाह मुबारक हो उस उम्मत को जिसके लिए ये कुरान नाज़िल किया जाएगा। उस वक़्त तो सिलसिला इंसानियत का आगाज ही नहीं हुआ था, लेकिन उम्मत का तस्वुर कहां से आ गया? याद रखिए, हम नहीं थे, हमारे आबाओ अजदाद नहीं थे। जिस जमीन पर मौजूद है ये जमीन नहीं थी, जिस आसमान के ज़ेरे साया है वो आसमान नहीं था, लेकिन क्या था? रब्बुल आलमीन था, रब्बुल आलमीन के फरिश्ते थे। अल्लाह ने अपनी शान के लायक तिलावत कलाम मजीद फरमाई और फरिश्तों ने सुना
उस वक्त भी इस उम्मत के लिए बारगाह खुदावंदी में मुबारकबाद जमा करवाई जा रही थी। तिलावत करने वालों में उम्मत का जिक्र आया, फिर आगे फरमाया li अजवाफिन तहमिलु बिहाजा, मुबारक हो उन सीनों को जो इस कुरान का मदीना बन जाएंगे। li अलसिनतिन ततकल्लमु बिहाजा, मुबारक हो उन जबानों को जिन जबानों से इस कुरान को पढ़ा जाएगा। तो मैं इस हदीस मुबारक के इख्तिताम पर तमाम तलबा जिन्होंने बड़ी अकीदत और मोहब्बत से पढ़ा, ये बात ज़हन नशीन कर लें कि यहाँ आकर पढ़ने वाला हर तालिब इल्म कामयाब है। उसकी पोजीशन आए या ना आए, वो अपनी मंजिल में कामयाब है। और असातिज़ा ने जो मेहनत और मशक्क़त करवाई, यकीनन वो असातिज़ा भी काबिल तहसीन है। चूँकि बंदा वहाँ पे 100% तैयारी करता है, यहाँ आकर खुद एतमादी किसी और रंग में बदल जाती है, बच्चा भूल भी जाता है। वो जिस अंदाज में तैयारी करके आता है वो अंदाज बदल भी जाता है। तो लिहाजा यहाँ आकर पढ़ना ये बहुत बड़ा अमल है, बड़ा अच्छा अमल है। और जिस तरह शाह साहब ने कहा, इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि साल के अंदर एक मुसाबका हम भी अपने इदारे में रखकर आप अहबाब को दावत पेश करेंगे। मैं अपनी गुफ्तगू इन तमाम तलबा, असातिज़ा और जितने भी उलमा, मशाइख और बिलखुसूस इंतज़ामिया के अफराद हाजिर हैं, उनसे अपने जज्बात का इजहार इन्हीं अल्फाज में करता हूँ। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। सजदों से तेरे क्या हुआ सदियां गुजर गईं, सजदों से तेरे क्या हुआ सदियां गुजर गईं, जिंदगी तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। लुट गया ईमान तेरा रहजन के हाथों से, लुट गया ईमान तेरा रहजन के हाथों से, बचा ले जो तेरा ईमान वो रहबर तलाश कर। हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में, हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में, इस आग को बुझा दे वो पानी तलाश कर। सवारी पे सवार करे अपने गुलाम को, सवारी पे सवार करे अपने गुलाम को, पैदल ही खुद चले वो आका तलाश कर। व आखिर दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
टीवी की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें।